रोल नंबर 10 स्टैंड अप। ये फिजिक्स की क्लास है। हॉस्पिटल वार्ड नहीं जो आप बीमारों की तरह सर पकड़कर बैठी है। जुनैद शाह के सख्त लहजे पर वो बामुश्किल अपनी सीट से उठी थी। सारी रात इसके नाजुक वजूद में शिद्दतें उंडेलने के बावजूद इसकी भूरी आंखों में इंतकाम की आग थी। रात के आखिरी पहर कोई हवेली की जनान खाने की दीवार फैलांग कर भागा तो सारा इल्जाम इस मासूम पर आ गया, जबकि इस रात कमरा सिर्फ जुनैद की बहन का खुला था। मगर सच जाने बगैर इसे जुनैद के निकाह में दे दिया गया, जो इससे 13 साल बड़ा और कॉलेज प्रोफेसर था। आकर बोर्ड साफ करे ताकि बाकी क्लास का वक्त जाया ना हो। वो लड़खड़ाते हुए पोडियम तक आई, मगर अगले लम्हे इसकी सुर्ख होती कमीज पर सबकी नजरें उठीं तो जुनैद की आवाज सुनकर मोहरों ने बहुत मुश्किल से अपनी आंखें खोलकर जुनैद की तरफ देखा। कुछ पल तो इसे समझने लगे कि जुनैद क्या कह रहा है, मगर इसके गुस्से से घूरती हुई आंखों को देखकर वो घबरा गई थी। जी सर, बामुश्किल अपनी टांगों पर जोर डालकर वो उठने में कामयाब हुई थी। अब सो रही हैं? नो सर। फिर क्या मसला है जो आपने दोनों हाथों में सर थाम रखा है? सर, वो मेरी तबीयत ठीक नहीं है। आपकी तबीयत मैं ही ठीक करता हूँ। अभी जो मैंने लेक्चर दिया है वो अब यहाँ पर आकर प्रेजेंट करें। मेरू की तो जान ही निकल गई। वो तो पिछले आधे घंटे से बिल्कुल बेखबर थी। इसे तो ये भी समझ नहीं आ रहा था कि जुनैद क्या कह रहे हैं। सारे अल्फाज जहाज बनकर सर के ऊपर से गुजर रहे थे। बामुश्किल वो चंद कदम उठाने में कामयाब हुई थी। अचानक से इसे फिर से चक्कर आ गए। दोनों हाथों में इसने सर थाम लिया था। जुनैद बेजारगी से इसे देखने लगा। इसे इस लड़की के ड्रामे किसी तरह भी खत्म होने में नहीं आ रहे थे। रात को जो ड्रामे इसने लगाए, क्या वो कम है जो फिर से नया ड्रामा शुरू कर चुकी है? तभी लड़कियां भी जोर से चिल्लाने लगी, क्या हो गया मेरू तुम्हें? तुम्हारी कमीज पर खून के धब्बे लगे हुए हैं, तुम जख्मी कैसे हुई? लड़कियों की बात सुनकर वो चौंका। क्या हुआ है? जुनैद ने मेहरू के पास आकर देखा तो इसकी कमीज पर जा बजा खून के धब्बे लगे हुए थे। इसका रंग भी जर्द पड़ा हुआ था। रात को सब लोगों ने इस पर अच्छे से हाथ साफ किया था। ताई ने तो अपनी सारी नफरत इसके वजूद में उंडेल दी थी। इसे इतनी बुरी तरह से मारा था कि वो बुरी तरह से नीलो नील हो गई थी, मगर पहले जुनैद ने इस पर ध्यान नहीं दिया था। अब जब देखा तो इसे यकदम ही मेहरू से हमदर्दी का एहसास हुआ। गुजरी रात के मनाजिर इसकी आंखों के सामने भी घूम गए थे। तुम ठीक हो? वो तकरीबन पास आकर बोला तो अचानक ही मेहरू झूल कर इसके बाजू में आकर गिर गई थी। इसकी तबीयत ठीक नहीं है, सबसे पहले इसे अस्पताल लेकर जाना होगा। तुम लोग इन सारे फंड्स को नोट करो और कल मैं तुम लोगों से सबसे पहले यही न्यूमेरिकल के बारे में पूछूंगा और फिर नेक्स्ट क्लास बाद में दूंगा। ये कॉलेज जुनैद शाह का था। वो यहाँ का प्रिंसिपल होने के साथ साथ प्रोफेसर भी था। फिजिक्स इसका फेवरेट सब्जेक्ट था। फिजिक्स की क्लासेस वो खुद ही दिया करता था। मेरू को लेकर वो अपने दोस्त के क्लिनिक पर आ गया। मेरू का मुआयना करके वो भी तशवीश ज़दा हो रहा था। क्या हुआ तुम्हारी कजन को? ये तो बहुत जख्मी है, जगह जगह पर खराशें पड़ी हुई हैं और जख्म भी काफी गहरे हैं। इन पर किसी ने हाथ तो नहीं उठाया? जुनैद ने इसे टाल दिया था। डॉक्टर नबील ने भी ज्यादा कुरेदना मुनासिब नहीं समझा। मेहरू अब दवाओं के जेर असर सो रही थी। जुनैद इसके पास बैठा इसके होश में आने का इंतजार कर रहा था। डॉक्टर ने मेहरू को ड्रिप लगा दी थी। ये बहुत कमजोर है, इन्हें खुराक की और आराम करने की जरूरत है, और ये मेडिसिन भी आप लेकर आ जाएं, वक्त पर इन्हें मेडिसिन दें। जुनैद ने इसकी सारी बातों को गौर से सुना था। मेडिसिन लाकर वो मेहरू के पास आकर बैठा तो इसके नंबर पर माँ की कॉल आने लगी थी। जी अम्मी कहिए, कैसे फोन किया? जुनैद, गजब खुदा का बेटा, मैं खुद को तुम्हारी मुजरिम महसूस कर रही हूँ। कितना बड़ा जुल्म कर दिया हम लोगों ने तुम्हारे साथ। वो लड़की जिसके साथ हमने जबरदस्ती तुम्हें निकाह के बंधन में बांधा है, वो लड़की घर से भाग गई है। जुनैद इस वक्त अपनी कनपटियों को हाथ से सहला रहा था। इसका अपना सर भी बुरी तरह से दुख रहा था।
اور کل سے لے کر اب تک وہ ایک پل کے لیے بھی سویا نہیں تھا۔ اس کا جی چاہ رہا تھا کہ لمبی پرسکون نیند سو جائے، یہاں پر کسی کی بھی اسے آواز تک سنائی نہ دے۔ دوسری طرف زبیدہ بیگم بھی مسلسل بولے جا رہی تھی، منع بھی کیا تھا تمہارے باپ کو، یہ لڑکی اس قابل نہیں ہے کہ اسے خاندان کی عزت بنا کر رکھا جائے۔ ارے کسی بھی راہ چلتے کے ساتھ اس کا نکاح کر کے اس سے ہماری جان چھڑوا لیتے امی۔ میرو کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے، اس وقت میں اسے ہسپتال لے کر آیا ہوں، وہ میرے سامنے بے ہوش پڑی ہے، اسے جیسے ہوش آتا ہے تو میں اسے سیدھا گھر لے کر آتا ہوں۔ حنیت کی بات پر زبیدہ بیگم کو جیسے سانپ سونگ گیا تھا۔ کیا کہا تم نے؟ تم ایسے ہسپتال لے کر آئے ہو؟ کیوں، ایسے بھی کیا مجبوری تھی؟ امی رات کو جو کچھ ہوا تھا وہ بری طرح سے زخمی ہو گئی تھی اور اس سے بہت تیز بخار بھی ہے، میں آپ سے گھر آ کر بات کروں گا۔ ڈاکٹر کمرے میں آگے حنیت نے جلدی سے فون بند کر دیا، وہ اپنا خاندانی مسئلہ اپنے دوست کے سامنے نہیں چھیڑنا چاہتا تھا۔ ڈاکٹر نے میرو کو چیک اپ کیا اور کہنے لگا بخار پہلے سے کم ہے، مجھے یقین ہے کہ اگر یہ کچھ دن آرام کریں گی تو ان کے زخم بھی پوری طرح سے ٹھیک ہو جائیں گے، اور اگر خوراک کا خیال رکھیں گے تو کمزوری بھی دور ہو جائے گی۔ تھوڑی دیر کے بعد میرو کو ہوش آ گیا تھا، وہ سر اٹھا کر حیرت سے اپنے آس پاس کے منظر کو دیکھنے لگی تھی۔ اجنبی جگہ پر خود کو پا کر وہ قدرے گھبرا گئی تھی۔ حنید اس کے پاس آیا اور ہمدردی سے کہنے لگا تم کیسی ہو، ٹھیک ہو آپ؟ میرو نے بے تاثر سی نظر سے حنید کو دیکھا۔ ہم لوگ کہاں ہیں؟ میں تمہیں ہسپتال لے کر آیا ہوں، اب تمہیں ہوش آ گئے تو اب ہمیں گھر چلنا ہوگا۔ سب لوگ انتظار کریں، اور ہاں اب جب تک تم ٹھیک نہیں ہو جاتی تم گھر میں رہو گی، ان دنوں تمہیں کالج آنے کی ضرورت نہیں ہے، میں نوٹس وغیرہ تمہیں گھر پر دے دوں گا۔ وہ اس کی بات پر تلخی سے مسکرائی تھی۔ گھر رہ کر میں نے کیا کرنا ہے؟ جتنی دیر بھی گھر پر ہوں گی طبیعت ٹھیک ہونے کے بجائے خراب ہی ہوتی جائے گی۔ جو وقت کالج میں گزارتی ہوں وہی پرسکون وقت ہوتا ہے۔ حنید نے اسے غصے سے گھورا تھا، پھر طنزیہ مسکراہٹ لبوں پر سجا کر کہنے لگا تم اتنا مظلوم کیوں بن رہی ہو؟ تم یہ ثابت کرنے کی کوشش کیوں کر رہی ہو کہ تمہارے ساتھ کچھ غلط ہوا ہے؟ جو کچھ تم نے کیا ہے اس کے بعد تم نے کیا امید رکھی تھی کہ ہم تمہیں سب لوگ پھولوں کی سیج پر بٹھاتے ہیں، تمہارے گلے میں ہار پہناتے ہیں؟ جب انسان غلطی کرتا ہے تو اسے غلطی کا خمیازہ بھی بھگتنا پڑتا ہے۔ اٹھو چلو گھر، دیر ہو رہی ہے۔ اپنے لفظوں سے زہر اگلتا وہ نرے مہرو کے دل کو بری طرح چھلنی کر گیا تھا۔ مہرو نے زخمی آنکھوں سے اسے دیکھا، پھر اس کا سہارا لے کر خاموشی سے اس کے ساتھ چلنے لگی تھی۔ حنید لب بھینچے ڈرائیونگ کر رہا تھا جبکہ مہرو کھڑکی سے باہر نظریں جمائے سوچنے میں مصروف تھی کہ اب اس کی زندگی پہلے سے بھی زیادہ مشکل ہو جائے گی۔ تو پہلے بھی اس کے لیے پھولوں کی سیج نہیں تھی، بات بات پر تائی کا ہاتھ اٹھانا، گالیاں دینا، اسے باتیں سنانا، طنز کرنا تو اپنی زندگی کا مقصد ہی بنا لیا تھا۔ مہرو جانتی تھی کہ وہ اپنی بے گناہی کبھی بھی ثابت نہیں کر سکے گی، نہ تو اس کے پاس کوئی ثبوت تھا اور نہ ہی گھر والوں کو اس کی بات سننے میں کوئی دلچسپی تھی۔ گھر آ کر حنید نے اسے سہارا دے کر گاڑی سے اتارا تھا، پھر وہ لاؤنج سے گزر کر کمرے میں مہرو کو لے کر جا رہا تھا جب سب سے پہلے چچی کی ان دونوں پر نظر پڑی۔ تائی اس وقت فون پر مصروف تھی۔ چچی نے انہیں ٹوکا اور حنید اور مہرو کی طرف متوجہ کیا جو مہرو کو سہارا دے کر کمرے میں لے کر جا رہا تھا۔ یہ کیا حرکت ہے حنید؟ تم اسے اپنے سینے سے لگا کر کیا ثابت کرنا چاہتے ہو کہ تمہیں اس لڑکی کی بے حیائی سے، بے غیرتی سے کوئی فرق نہیں پڑتا؟ حنید تو ان کی بات پر یوں اچھلا جیسے اسے بچھو نے ڈنک مار دیا۔ امی کیسی باتیں کریں آپ؟ کیا کر دیا میں نے ایسا؟ بیمار ہے یہ، اس میں چلنے کی ہمت نہیں ہے، اسے سہارا دے کر کمرے میں لے کر جا رہا ہوں۔ ہاں بیٹا، وہ تو نظر آ رہا ہے کہ تمہیں اس سے بہت ہمدردی ہے۔ یہ حرافہ، یہ کمینی جو پورے خاندان کی عزت کو داؤ پر لگا کر نہ جانے کس کے ساتھ بھاگنے والی تھی، تم اسے یوں ہتھیلی کا چھالا بنا کر رکھے ہوئے ہو جیسے محترمہ نے نہ جانے کون سا کارنامہ انجام دیا ہے۔ امی پلیز، میں بہت تھکا ہوا ہوں، اس وقت میں ان باتوں میں الجھنا نہیں چاہتا، اور مہرو تم جاؤ کمرے میں۔ مہرو نے بھی شکر ادا کیا تھا تائی جو اسے کھا جانے والی نظروں سے گھور رہی تھی اب وہ حنید کی طرف متوجہ ہو گئی تھی۔ دونوں بری طرح سے آپس میں الجھ رہے تھے۔ حنید جھنجھلایا ہوا تھا،
इसे समझ नहीं आ रहा था कि घर आते ही माँ को किस बात पर गुस्सा आ रहा है जो वो हुनैद पर उतार रही है। मेहरू बिस्तर पर लेटी इन दोनों की बहस को सुन रही थी। ऐसे कहो कि किचन में जाकर काम करे। सुबह भी वो बगैर काम के कॉलेज चली गई। इस जैसी बेगैरत लड़की को तो मैंने अपनी जिंदगी में नहीं देखी। अरे अगर कोई और लड़की होती तो शर्म के मारे चुल्लू भर पानी में डूब जाती, किसी के सामने तक नजर ना उठा पाती। और ये लड़की रात को एक गुल खिलाया और सुबह उठकर कॉलेज चली गई, वो भी घर का कोई काम किए बगैर। सर दर्द में घर के काम करूं, मैं नौकर हूं क्या? हुनैद बेसाख्ता इनसे खाने का पूछ कर पछताया था। अम्मी मुझे भूख लगी, अब मुझे खाना देंगी? खाना तो मैं बना चुकी हूँ, मगर अब मुझ में रोटी पकाने की हिम्मत नहीं है। बोलो अपनी इस चहेती बीवी से कि जाकर रोटी पकाए, और बाकी काम भी सारा पड़ा है। अम्मी इसकी तबीयत ठीक नहीं है, कुछ दिन ऐसे आराम करने दें। डॉक्टर ने बोला है कि अगर कुछ दिन आराम करेगी तो वो ठीक हो जाएगी। बहुत कमजोर हो गई है वो। हुनैद ने नादानिस्तगी में अपनी माँ को छेड़ दिया था। ताई का गुस्सा तो आसमान को छूने लगा था। हुनैद झंझलाए अंदाज में कमरे में आकर सोफे पर बैठ गया था। इसने दोनों हाथों में सर गिराया था और ताई बड़बड़ाते हुए अपनी देवरानी के पास जाकर बैठ गई थी। सामने सोफे पर सितारा मोबाइल में मसरूफ थी। मोबाइल पर उंगलियां चलाते हुए वो मुस्कुराते हुए किसी से चैटिंग कर रही थी। इसे इस बात की कोई खबर नहीं थी कि इसके पास क्या हो रहा है और माँ को किस बात पर इतना गुस्सा आ रहा है। यहाँ पर आकर चची ने भी जल्दी पर तेल का काम किया था। भाभी अब आपका बेटा हाथ से गया। एक रात में लड़की ने ऐसा जादू कर दिया कि आपका बेटा आपके हाथ से निकल गया। मैं तो कहती हूँ लगाम डालें इन दोनों को। अगर हाथ से निकल गया तो अकेली रह जाएंगी आप। एक ही बेटा है, बुढ़ापे का सहारा, इसके बगैर कैसे जिंदगी गुजारेंगी? जुबैदा बेगम अपनी देवरानी की बात सुनकर मुस्तकबिल का नक्शा खींचते हुए बुरी तरह घबराई थी। नहीं नहीं, ऐसा नहीं हो सकता। मेरा हुनैद इतना भी पागल नहीं है। ये वक्ती खुमार है जो इसका दिलो दिमाग पर छा गया है। वरना इस लड़की की औकात क्या है? इस घर की बहू बनाती मेरी जूती। इसकी औकात में कैसे लाना है ये मैं अच्छे से जानती हूँ। भाभी वही तो कह रही हूँ कि अगर अभी से इसे औकात में रखेंगी तो लड़की ठीक रहेगी, वरना हुनैद की बीवी बनने के बाद ऐसा ना हो कि वो इस घर की मालकिन बनने के ख्वाब देखने लगे। ऐसा कभी नहीं होगा, मैं ऐसा कभी नहीं होने दूंगी। थोड़ी देर के बाद हुनैद झंझलाए अंदाज में अपने कमरे से बाहर निकलता दिखाई दिया। गाड़ी लेकर बाहर निकल गया। अभी कुछ देर बाद इसकी वापसी थी। हाथ में शॉपर थे। सीधा किचन में गया, खाने के शॉपर्स बनाकर कमरे में चला गया। बिना किसी से बात किए, बिना किसी से कोई सवाल किए ये मंजर ताई और चची दोनों ने बकौर देखा था। मैंने इस लड़के से कहा कि अपनी चहेती बीवी को किचन भेजो ताकि रोटियां बना दे और बर्तन भी धोने वाले पड़े हैं, मगर देखो वो बाहर से खाना लेकर आ गया ताकि इसकी चहेती बीवी को कोई काम न करना पड़े। मगर मैं देखती हूँ कि कैसे वो आराम करती है। सारी रात मेहरू की बेचैनी में गुजरी थी और हुनैद आज सुकून से सोया था। कल से वो मुसलसल जाग रहा था। सारा दिन वो मसरूफ रहा तो नींद की देवी जल्दी इस पर मेहरबान हो गई थी। अगले दिन नाश्ते की टेबल पर इसने अपनी माँ से मुलाकात हुई। अब की बार जुबैदा बेगम ने इसके सामने किसी सख्ती का, किसी गुस्से का इजहार नहीं किया, बल्कि नॉर्मल मामूल के अंदाज से बात करती रही। हुनैद इसकी बात से बहुत मुतमईन हुआ और वो भी कदरे रिलैक्स होकर अपने कॉलेज चला गया। इसके जाते जुबैदा बेगम तीर की तरह मेहरू के पास पहुंची थी। चुटिया से पकड़कर इसे सोते हुए उठाया था। क्यों रे हराफा, क्या समझी थी तुम? मेरे बेटे पर काबू पालोगी, इस घर की मालकिन बन के रहोगी। मालकिन नहीं तो मैं तुम्हें इस घर की नौकरानी बनाऊंगी। चलो बावर्ची खाने में। ताई मेरी तबीयत ठीक नहीं है। क्या हुआ है तुम्हारी तबीयत को? मरने वाली भी नहीं हो तुम, और तुम्हारे जैसी इतनी आसानी से मरती भी नहीं है। पूरे खानदान की इज्जत को दांव पर लगाकर और पूरे खानदान को मार कर ही मरती है। चलो किचन में। किचन में रात के बर्तनों का भी ढेर था। नाश्ते वाले बर्तन भी मौजूद थे और बाकी लोगों का भी नाश्ता बनाना था। मेहरू ने बहुत मुश्किल से सारे काम सर अंजाम दिए और फिर इसके बाद ताई इसके सामने एक के बाद एक घर के काम लाकर रखने लगी थी। तेरे बहुत मुश्किल से अंजाम देने के बाद जब वो अपनी दादी के कमरे में आई तो इसकी आंखों में आंसू आ गए। वो इनकी गोद में जाकर सर रख कर लेट गई थी।
आंखों से आंसू बहने लगे थे। अरे तुम आज घर पर हो, कॉलेज नहीं गई? नहीं, डॉक्टर ने बोला था कि कुछ दिन आराम करूं। बेटी अगर घर पर थी तो मेरे पास आ जाती, सुबह से एक बार भी तुम मेरे कमरे में नहीं आई। दादी क्या करूं, घर के काम ही खत्म नहीं होते। अभी जब फारिग हुई थी तो आपके पास आ गए, अगर काम बीच में छोड़ देती तो आपको पता है चची और ताई मेरे साथ क्या सलूक करते हैं। हाँ ये तो मैं जानती हूँ, मगर अफसोस कि मैं अपनी बेटी के लिए कुछ कर भी नहीं सकती। मेरे सामने मेरी बेटी पर इतना जुल्म किया जाता है और मैं बेबसी से देखने के सिवा कुछ भी नहीं कर पाती। दादी आपने मेरा साथ क्यों नहीं दिया? क्या आपको मुझ पर शक नहीं था? मेरी प्यारी बेटी, दादी ने इसका चेहरा दोनों हाथों में थामा था। तुम पर मुझे आंखें बंद करके यकीन है, खुद से भी ज्यादा मैं तुम पर भरोसा करती हूँ। तो फिर आपने मेरा साथ क्यों नहीं दिया? आपने रात सब लोगों को क्यों नहीं बताया कि मैं बेगुनाह हूं, मेरी गलती नहीं है? जो असल गुनहगार है वो तो सबकी नजरों से रूपोश रहा और मैं सबकी नजरों में बुरी बन गई। बस बेटी सब्र करो, सब ठीक हो जाएगा। अल्लाह ने चाहा तो तुम्हारी सच्चाई भी सबके सामने आ जाएगी। गुनहगार कब तक छुप कर रहेगा? एक दिन इसका गुनाह सबके सामने आएगा। दादी मगर आपने मेरे साथ ठीक नहीं किया, काश कि आप मेरा साथ देती तो आज मेरे साथ ये सब ना होता। बेटा ये सब मेरी वजह से तो हुआ है। तुम्हारी ताई का बस चलता तो तुम्हें घर से बाहर निकाल देती। तुम्हारा ताया किसी भी राह चलते के साथ तुम्हारा निकाह करने के लिए तैयार था। ये तो मैं ही थी जिसे हुनैद को जबरदस्ती मिन्नतें करके इस निकाह पर मनाया, और कितनी दिक्कतों से वो माना ये मैं जानती हूँ, या मेरा खुदा। और तुम्हारी ताई को इस बात पर बहुत गुस्सा था, इसे इस बात की बहुत आग लगी है। वो तुम दोनों का रिश्ता खराब करने की अपनी पूरी कोशिश करेगी, मगर तुमने इसे इसकी साजिश में कामयाब नहीं होने देना। बेटी अपनी खिदमत से, मोहब्बत से अपने शौहर का दिल जीतना है। दादी हमेशा की तरह इसको नसीहतें करने लगी थी, इसे ये समझाने लगी थी। वो भी सब जानती थी, सब समझती थी, मगर वो अपने दिल का क्या करती? क्या वो एक बार की तजलील के बाद दोबारा हुनैद की शक्ल देखने पर तैयार नहीं था? अभी वो दोनों दिल की बातें कर रही थी कि एक बार फिर से ताई वहां पर आई। तो यहाँ पर छुप कर बैठ गई हो, घर के बाकी काम कौन करेगा? चलो बाहर। और यूं मेहरू आराम करने के बजाय सारा सारा दिन घर के काम काज में खपती रहती। ऐसे देखता तो बेजार सा हो जाता, ये तुम क्या हर वक्त सरजाहिल बनी रहती हो? बाकी लड़कियों को देखो किस तरह सजी रहती हैं, और तुमों के लगता है कितने दिन से मुंह नहीं धोया। और वो इससे क्या बताती कि इसे इस घर में क्या सलूक किया जा रहा है। आज वो रात देर तक किचन में मसरूफ रही थी, ताई इसे सारा दिन कामों में उलझाए रखती। अगर वो नहाने की बात करती तो इसे डांटती कि कैसे तुमने संवर कर दिखाना है, किसे अदाएं दिखानी है, किसे पागल बनाओगी। अरे इस घर में रहना है तो शरीफों वाले तौर तरीके सीखो, ये तवाइफों वाली अदाएं यहाँ पर नहीं चलेंगी। ताई की बात सुनकर इसकी नजरें बेसाख्ता सितारा पर उठती थीं, जो हर रोज नित नए फैशन के कपड़े पहनती, हर वक्त आंखों में काजल और लिपस्टिक लगाए रखती, बाल भी हर वक्त खुले छोड़ कर रखती थी। इसकी नजरें हर वक्त मोबाइल की स्क्रीन पर रहती, घंटों मुस्कुराती, वो हर वक्त किसी से बात करती। क्या बात करती है जानने के लिए कभी किसने कोशिश नहीं की, क्योंकि शायद अपनी बेटी पर आंखें बंद करके एतबार था कि वो कभी कुछ गलत नहीं करेगी। ये तो सिर्फ मेहरू थी जो सच जानती थी, और सच सबके सामने लाकर वो एक बार फिर से सबकी नजरों में मुजरिम नहीं बनना चाहती थी। आज रात देर तक ताई ने इसे किचन में मसरूफ रखा था। जब वो कमरे में आई तो गर्मी और पसीने से इसका बुरा हाल था। कभी कभी तो हुनैद इसका इंतजार कर रहा होता और कभी कभी इंतजार किए बगैर सो जाता। आज जब इसने मेहरू को देखा तो इसका दिमाग घूम गया। तुम्हारी शक्ल देखने का तो क्या तुम्हारे पास आने का भी दिल नहीं करता? तुम्हारे वजूद से हर वक्त लहसुन प्याज की बदबू आती रहती है। क्या तुम्हारे पास कपड़े नहीं है जो तुम नहा धोकर पहनो? मेहरू पूरे दिन की थकी हुई थी, सारा दिन काम करने के साथ साथ ताई की कड़वी कुसीली बातें भी सुन रही थी। अब इसकी बर्दाश्त भी जवाब दे गई। मेरे पास कपड़े हैं ना, सितारा के पुराने कपड़े, जिन कपड़ों से इसका दिल अब जाता है, ताई वो मुझे दे देती हैं। नए कपड़े बनाने की जहमत गवारा नहीं करती। और लहसुन प्याज की भी खूब कही आपने। मुझे नहाने की, कपड़े तब्दील करने की इजाजत नहीं है। आपकी अम्मी को डर है कि अगर मैं संवर कर आपके पास आई तो शायद आप मुझ पर अपना दिल हार जाएंगे। वो मुसलसल तंजी अंदाज में बोली थी, अपने अंदर की घुटन को निकाल रही थी। जुनैद को भी इसकी बात पर गुस्सा आ गया।
तुम कोई ऐसी भी हूर परी नहीं हो कि जिस पर मेरा दिल आ जाएगा। और खूबसूरती की खूब कही तुमने। औरत की खूबसूरती इसके किरदार से होती है। जो औरत ही मशकूक किरदार की हो वो मर्द को कभी भी खूबसूरत नजर नहीं आ सकती। उन्हें इसकी बात ने मेहरू को बहुत ही ज्यादा गुस्सा दिलाया था। वो गुस्से से चिल्लाई थी, मैंने ऐसा कुछ नहीं किया जो आप लोग बार बार मेरे किरदार को बीच में लेकर आ जाते हैं। असल गुनहगार कौन है? अगर आपको सच पता चला तो आप किसी को मुंह दिखाने के काबिल नहीं रहेंगे। हुनैन ने बेयकीनी से इसे देखा। एक तो चोरी, ऊपर से सीना चोरी। ये तुम किस कदर बदतमीजी से बात कर रही हो मेरे साथ? और अब कौन सा गुल खिलाना चाहती हो जो हम लोग किसी को मुंह दिखाने के काबिल नहीं रहेंगे? मेरू ने कोई जवाब नहीं दिया और मुंह बदलकर सोने के लिए लेट गई। वो इतनी थकी हुई थी कि लेटते ही सो गई, जबकि हुनैन पूरी रात गुस्से से बड़बड़ाता रहा था। मेरू की बात ने इसे बुरी तरह से तैश दिला दिया था। मेरू के पेपर्स होने वाले थे मगर इसे पढ़ने का वक्त नहीं मिलता था। कॉलेज से वो लोग फ्री हो गए थे और अब चची को इससे काम करवाने का जैसे बहाना हाथ आ गया था। अब कॉलेज तुम नहीं जाती हो, घर में रहती हो, इसलिए घर को तो सजाओ संवारो। ताई मेरे पेपर्स होने वाले, मुझे पेपर्स की तैयारी करनी है। अरे जाओ जाओ बीबी, वो देखे तुम्हारे जैसे जो तुम पढ़ो लिखोगी और जो माँ बाप का नाम रोशन करोगी, वो तो मैं खूब अच्छे से जानती हूँ। जैसे तुम्हारी माँ ने अपने माँ बाप का नाम रोशन किया था वैसे तुम भी करोगी। मेरू खून के घूंट पीकर रह गई। उसकी माँ ने जवानी में गलती की थी। मेरू के बाप के साथ इसने घर से भागकर शादी की थी और इस बात को इसके ससुराल वालों ने इसके लिए ताना बना कर रख दिया था। जब तक वो जिंदा रहे तब तक यही ताना सुनते रहे और फिर एक दिन जब इन दोनों मियाँ बीवी की एक्सीडेंट में मौत हो गई तो मेहरू को अकेला दादी के पास हमेशा के लिए छोड़कर चले गए। मेरू बहुत रोती, अपनी माँ को याद करती तो ताई इससे बहुत खौफजदा करती हैं। ऐसे कमरे में बंद कर देती, कभी कभी इसे दूध तक न देती। दादी से खौफे खुदा याद दिलाती, बहू क्यों मासूम बच्ची की बद्दुआ ले रही हो? आखिर इस बच्ची ने तुम्हारा क्या बिगाड़ा? मगर इन्हें मेहरू से इतनी नफरत थी कि वो इसे अजियत पहुंचा कर इसे तकलीफ देकर खुशी महसूस करती थी। आखिर वो ऐसा क्यों करती थी, इस बात का जवाब तो शायद इनके पास भी नहीं था। जो जो मेहरू बड़ी होती गई, ताई और चची की नजरों में अपने लिए इसे नफरत ही देखी थी। इस घर में सिर्फ दादी और हुनैन की जात ही ऐसी थी जो मेहरू के साथ अच्छे से पेश आते थे। दादी तो इसे अपनी मोहब्बत भरी आगोश में छुपा लिया करती थी और हुनैन भी इसकी छोटी छोटी कामयाबी पर खुशी का इजहार करता, इसे सराहता। हालांकि इस घर में इसकी खामियों को खूब उछाला जाता, इसकी कमियों को सबके सामने बयान किया जाता और जो इसकी खूबियां थी इन्हें दुबाया जाता। और यूं मेहरू भी अपना एतमाद जैसे खोती जा रही थी। मेहरू को ताई और चची ने पूरे खानदान में बदनाम कर रखा था। सब लोगों से यही कहा कि मेहरू अपनी माँ जैसी है, आज नहीं तो कल ये भी किसी के साथ जरूर भागेगी। जब मेहरू ने मैट्रिक में शानदार नंबरों से पोजीशन हासिल की तो मेहरू को हुनैन और ताया ने बहुत अच्छे गिफ्ट लाकर दिए थे। जैसे ताई और चची ने हसद की निगाह से देखा था, आप लोग सितारा के लिए कोई गिफ्ट नहीं लाए, सितारा ने तो कोई कामयाबी हासिल ही नहीं की, वो तो बामुश्किल मैट्रिक में पास हुई है, जबकि हमारी मेहरू ने बोर्ड में टॉप किया। तो कौन सा कमाल कर दिया इसने? है तो भागी हुई औरत की बेटी और हमेशा यही कहलाएगी। इन्हें अपने खानदानी हस्ब नस्ब की पर बहुत गरूर था जिसका बार बार इजहार भी करते थे। इनके शौहर टोकने लगे थे। हुनैन को भी माँ की बात बुरी लगी थी। अम्मी, किसी एक इंसान के किरदार को किसी दूसरे इंसान के तनाजुर में नहीं देखा जाता। आप मेरू को बार बार वो गलती जताते हैं जो इसने कभी की नहीं। जो भी चची ने किया अब भूल जाएं, छोड़ दें, माफ कर दें। इन्हें अब तो इनकी मौत हो गई है, वो जाने और अल्लाह जाने। हाँ बेटा, मैं तो हूं ही बुरी, बाकी सब तो यहाँ पर फरिश्ते हैं। मैं हूं ही सबकी दुश्मन, किसी को खुश देख ही नहीं सकती। ऐसा करो, मुझे जहर दे दो, अब तुम सब लोग एक साथ खुश रहो। हुनैन ने मेहरू का एडमिशन कॉलेज में करवाया था। सबके मना करने के बावजूद भी वो इस बात से पीछे नहीं हटा था। अम्मी, तालीम हासिल करना हर इंसान का हक है और किसी को भी इस हक से महरूम नहीं किया जा सकता। आपको सितारा को भी आगे पढ़ने का कहना चाहिए था। ना बेटा ना, मेरी सितारा के लिए तो 10 जमातें बहुत हैं, मैं इसे कॉलेज में नहीं भेजूंगी। लड़कियां बेहया हो जाती हैं। कल को मैंने इसकी शादी करनी है, इसने कल को घर संभालना है।
चूल्हा चौका ही संभालना है, इसके लिए 10 जमातें काफी हैं। सितारा को भी आगे पढ़ने की ख्वाहिश नहीं रही। ये अलग बात है कि माँ ने इसे बहुत मजबूर किया, इसे बहुत समझाया, मगर सितारा ने माँ की एक ना सुनी। अम्मी, मुझे पढ़ने लिखने का कोई शौक नहीं है, क्या करूंगी? मैं पढ़ लिख कर अपना रंग रूप खराब कर दूंगी। इसको ही पढ़ने दे, मैं देखती हूँ कि कौन सा ये मिनिस्टर लग जाएगी। इस दिन से हुनैर ने मेहरू का दिल जीत लिया। वो भी दिल ही दिल में चाहने लगी थी, इससे मोहब्बत करने लगी थी। मगर कुछ दिन पहले जब सब लोगों ने इस पर इल्जाम लगाया और हुनैर ने भी सबकी बात पर यकीन किया, तो तब वो जो मोहब्बत का भरम था वो बुरी तरह से टूट गया था। हुनैर को तो इसे सुनना चाहिए था, इसे अंदाजा होना चाहिए था कि मेहरू कभी भी ऐसा नहीं कर सकती। सारी जिंदगी वो लोगों के सामने रही, क्या वो लोग इसके किरदार के बारे में इतना भी नहीं जानते थे? जैसे तैसे मेहरू ने पेपर्स की तैयारी करना शुरू कर दी। रात को वो किताबें लेकर कमरे में बैठती तो हुनैर इसे टोकने लगता। प्लीज मेहरू, मुझे सोने दो, सारा दिन का थका हुआ हूँ, और तुम ये लाइट ऑन करके बैठ गई हो, कहीं और जाके पढ़ लो। मेहरू कुछ कहे बगैर किसी बहस की किताबें उठाकर बैठक में आ गई। पंखे, एसी वगैरह बंद थे, इसलिए कमरे में होने वाली हल्की सी आवाज भी सुनी जा सकती थी। वो इस वक्त सितारा के कमरे के पास से गुजरी जब अंदर से आवाजें सुनाई देने लगी। वो चौंकी, घड़ी की तरफ देखा तो जो रात के 2 बजा रही थी। सितारा इस वक्त किससे बात कर रही है? दरवाजा खोल के कमरे में आई। इसको शक था कि सितारा इस लड़के से बात कर रही होगी जिसके साथ इसने मेहरू को बदनाम किया था। वो तो सोच रही थी कि सितारा इन सारे कामों से तौबा कर चुकी होगी। मोहलिक अंजाम देखकर इसने ये गुनाह वाला काम छोड़ दिया होगा, मगर वो शायद अभी तक इन कामों में मशगूल थी। जब इसने दरवाजा खोला तो सितारा घबरा गई, मोबाइल बंद करके सोती बन गई। मगर इसने लाइट ऑन की। सितारा ने मेहरू को देखकर गुस्से से घूरा था। तुम इस वक्त यहाँ पर क्या कर रही हो? ये बताओ, मैं तुमसे पूछना चाहती हूँ कि आधी रात को तुम क्या कर रही हो? किसके साथ बात कर रही हो? मैं जिसके साथ भी बात करूं, तुम होती कौन हो मुझसे ये बात पूछने वाली? मेहरू तकती की तकती रह गई। तुम जानती हो सितारा, तुम्हारे ऊपर घर वाले कितना एतबार करते हैं। तुम्हारे भाई, तुम्हारी अम्मी, सब लोगों को आंखें बंद करके तुम पर एतबार है। अगर सब लोगों को पता चला कि तुम क्या गुल खिला रही हो तो इनका एतबार टूट जाएगा और फिर वो तुम्हारे साथ बहुत बुरे तरीके से पेश आएंगे। तुम इस हवेली के उसूल जानती तो। अरे जाओ, बीबी बनने की जरूरत नहीं है। ये खूब कही तुमने। तुम मेरे घर वालों को क्या बताओगी और तुम्हारी बात पर यकीन कौन करेगा? मेहरू चुप के चुप रह गई। जो भी है सितारा, मगर मैं तुम्हें इस तरह की सबकी इज्जत का तमाशा बनाने की इजाजत नहीं दे सकती। अरे तुमसे इजाजत मांग कौन रहा है? मेरा दिल चाहेगा मैं करूंगी। तुम मत भूलो मेहरू कि मैंने तुम्हारे साथ पहले क्या किया था। अगर दोबारा तुम मेरे मामले में पड़ी तो मैं सारी बात तुम्हारे ऊपर डाल दूंगी, सारे इल्जाम तुम्हें दे दूंगी। फिर क्या कर लोगे तुम? किससे अपनी बेगुनाही का सबूत मांगोगी? सब लोग तुमसे कितनी नफरत करते हैं, भाई तुमसे कितने बेजार हैं, ये बात तुम्हारे सामने है। मेरे हाथ से तुम्हें मजीद किसी खुशफहमी में नहीं पड़ना चाहिए। बिना सर्द मेरी के से देखते हुए वो वापस आ गई और फिर किताबें लेकर अपने कमरे में आ गई। कुछ दिन गुजरे तो इसके पेपर्स मुकम्मल हो गए। जितनी इसने तैयारी की थी पेपर्स इसके मुकाबले में, वो समझती थी ठीक है, अच्छे नंबरों से पास हो जाएगी। गो कि इसकी ख्वाहिश थी कि वो अपनी पोजीशन को बरकरार रखे, इस बार भी बोर्ड में टॉप करे। मगर जो कुछ इसके साथ हुआ था वो अपनी पढ़ाई पर इस तरह से फोकस नहीं कर पाई थी। इस बार वो से पास हो जाती तो ये भी बहुत बड़ी बात थी। पेपर्स की बात तो ताई ने इसे घर में गिन शक्कर बना कर रख दिया। पूरी हवेली की तफसीली सफाई करवाई। मुलाजमा को साथ मिलाकर इसने हवेली का एक एक कोना चमका दिया था। एक दिन ताई से कहने लगी, कल मेरी सितारा को कुछ लोग देखने के लिए आ रहे हैं, आज से तैयारी शुरू करना कर दो। कीमे के कबाब, रोल, समोसे वगैरह से आज ही बनाकर फ्रीज कर दो, कल किसी किस्म की कमी नहीं होनी चाहिए। वो लोग खाना भी यहीं पे खाएंगे और चाय भी यहीं पे पियेंगे। इन लोगों पर हमारा अच्छा असर पड़ना चाहिए। मेहरू ने इनकी सारी हिदायत को सुना और खामोशी से पलट गई ताकि इनकी हिदायत पर अमल भी कर सके। चची इनके पास आकर बैठ गई। कौन है वो लोग? मेरे मायके से ताल्लुक रखते हैं, मेरे भाई के साले हैं। वो मेरे भांजे की शादी पर इन्होंने सितारा को देखा था और इसे देखते पसंद कर लिया।
پہلے تو میں ٹالتی رہی، انہیں آنے سے منع کیا، مگر اب میں نے سوچا کہ یہی عمر ہے شادی کی، جتنا جلدی ستارہ اپنے گھر کی ہو جائے اتنا ہی اچھا ہے۔ میں بھی سرخرو ہو سکوں گی، یہ تو آپ نے صحیح کہا بھابھی، لڑکیاں جتنی جلدی اپنے گھر کی ہو جائیں صحیح رہتا ہے۔ مجھے تو اس بات کا دکھ ہے کہ کاش میرا کوئی بیٹا ہوتا، میں ستارہ کو حویلی میں رکھتی، اسے اپنی بہو بناتی، مگر اللہ نے مجھے بیٹے کیا بیٹی کی نعمت سے بھی محروم رکھا۔ یہ اولاد کی خوشی بھی انسان کے لیے کتنی بڑی ہوتی ہے، کاش کہ اللہ مجھے بھی خوشی دیتا۔ ارے تم اس بات پر اتنا پریشان کیوں ہو رہی ہو؟ میرے بچے بھی تو تمہارے بچے، میں نے کبھی تمہیں الگ نہیں سمجھا۔ دونوں دیورانی جیٹھانی میں بلا کا پیار تھا، دونوں کی فطرت اور عادات بالکل ایک جیسی تھیں، اور دونوں اکثر ایک دوسرے کی ہمت بناتی تھیں اور ایک دوسرے کو تسلی دے سکتی تھیں۔ اگلے دن ستارہ کو دیکھنے کے لیے وہ لوگ آ گئے تھے، تائی میرو کی بنائی ہوئی ہر چیز ان کے سامنے ستارہ کا نام لگا کر پیش کر رہی تھی۔ یہ ہماری ستارہ نے بنایا، یہ کباب اور یہ چکن رول، یہ سب ستارہ نے خاص طور پر آپ کے لیے بنایا۔ وہ خاتون تو اس گھر کی آرائش و زیبائش اور رکھ رکھاؤ دیکھ کر ہی متاثر ہو رہی تھی۔ آپ نے حویلی کو بہت اچھی طرح سے سجا رکھے، ہر طرف صفائی اور نفاست نظر آ رہی، اور یہ سب چیزیں بھی بہت مزے کی بنی ہیں۔ جی بہن، یہ سب میری ستارہ کا کارنامہ ہے، وہی سارا دن حویلی کو سجاتی سنوارتی رہتی ہے۔ میں سے منع بھی کرتی ہوں کہ تھک جاؤ گی، اتنا کام مت کیا کرو، آخر ملازم کس لیے ہیں، مگر وہ تو یہ بات مانتی نہیں، کہتی ہے جب تک کام نہ کروں مجھے سکون نہیں آتا۔ صفائی تو وہ کسی اور کے ہاتھ کی پسند کرتی نہیں ہے۔ وہ بڑے فراترے سے جھوٹ بول رہی تھی، میرو کے لیے اپنا مسکرانا ضبط کرنا مشکل ہو گیا۔ جاؤ میرو، ستارہ کو بلا کر لاؤ، انہوں نے آنکھوں ہی آنکھوں میں اشارہ کیا۔ میرو ان کا اشارہ سمجھ گئی تھی۔ ستارہ کے کمرے میں آئی تو وہ ہینڈ فری لگا کر کسی سے باتوں میں مصروف تھی۔ میرو، یہاں پر تمہیں بلانے کے لیے آئی ہوں، تاکہ تمہیں ڈرائنگ روم میں بلا رہی ہیں۔ کچھ مہمان آئے ہیں۔ مہمان؟ تو ان کے ساتھ میرا کیا کام؟ تمہیں دیکھنے کے لیے وہ لوگ آئے ہیں، تائی نے کہا تھا کہ تم تیار ہو کر وہاں پر آنا۔ اچھا، اگر ایسا ہے تو میں اس طرح چلی جاتی ہوں، اگر انہوں نے مجھے پسند کرنا ہوا تو اس طرح کر لیں گے۔ ستارہ نے 2 دن پرانا جوڑا پہنا ہوا تھا، بال بکھرے ہوئے تھے اور چہرہ بھی مرجھایا ہوا تھا۔ حالانکہ ہر وقت وہ نقصق سے تیار رہتی تھی، ہر وقت وہ میک اپ کیے رکھتی تھی، مگر اب ایسا لگ رہا تھا جیسے وہ 2 دن سے کسی فوتگی والے گھر میں موجود ہو۔ ستارہ، تم اس حلیے میں ان کے سامنے آؤ گی، تائی تم پر غصہ کریں گی۔ دیکھو میرو، تمہیں میں کتنی بار کہہ چکی ہوں کہ میرے معاملے میں مت بولو، مگر تم اتنی ڈھیٹ ہو کہ تم پر اثر ہی نہیں ہوتا۔ اتنا سب کچھ ہونے کے باوجود بھی ابھی تک تم سنبھلی نہیں۔ میرو خاموشی سے اس کے راستے سے ہٹ گئی۔ پھر جب ستارہ ڈرائنگ روم میں آئی تو اسے دیکھ کر وہاں پر پل بھر کے لیے خاموشی چھا گئی۔ وہ عورتیں تو حیرت سے ایک دوسرے کو دیکھنے لگی تھیں، جبکہ تائی کو بھی ستارہ پر بہت غصہ تھا۔ وہ عورتیں وہاں سے چلی گئی تھیں، وہ تو سمجھ رہی تھی کہ ستارہ اپنے نام کی طرح نفیس مزاج کی لڑکی ہوگی جو گھر کو اتنا چمکا سکتی ہے، وہ خود بھی لٹکارے مارے ہوگی، مگر 2 دن پرانا جوڑا پہنے اپنے بے رنگ روپ کے ساتھ ان کے سامنے تھی، وہ بھلا اسے کیسے پسند کر سکتی تھی؟ ان کے جانے کے بعد تائی نے اسے آڑے ہاتھوں لیا۔ یہ کیا حرکت تھی ستارہ؟ تمہیں تیار ہو کر یہاں پر آنا چاہیے تھا۔ کیوں امی، تیار ہو کر کیوں آتی میں؟ میری طبیعت ٹھیک نہیں ہے، اور آپ جانتی ہیں جب میری طبیعت خراب ہوتی ہے تو میں اسی طرح ہی رہتی ہوں۔ تو کیا میرو نے تمہیں بتایا نہیں کہ یہ لوگ تمہیں دیکھنے کے لیے آئے ہیں؟ اس نے خاص طور پر تاکید کی تھی۔ امی، مجھے صرف اتنا کہا گیا کہ آپ نے کسی مہمان کو کوئی ذکر نہیں کیا۔ ستارہ نے ساری بات میرو پر ڈال دی۔ یہ سن کر تائی کا غصے سے دماغ گھوم گیا۔ کیا کہا تم نے؟ تمہیں میرو نے لوگوں کے بارے میں بتایا ہی نہیں؟ میں اس لڑکی کو اچھا سبق سکھاتی ہوں، نہایت ہی خرافہ لڑکی ہے یہ، بے غیرت، ہمارے ٹکڑوں پر پلتی ہے اور ہمارے خلاف سازشیں کرتی ہے۔ اتنا اچھا رشتہ اس لڑکی کی وجہ سے نکل گیا۔ انہوں نے میرو کو بلا کر اس کی اچھی خاصی کلاس لی اور اس کے منہ پر پے در پہ کئی تھپڑ مارے تھے۔ جب اسے چٹیا سے پکڑ کر جھٹکے دے رہی تھی تو تب ستارہ اسے جتانے والے انداز میں دیکھتے ہوئے مسکرا رہی تھی۔ میرو نے اسے انتہائی نفرت سے دیکھا تھا۔ ستارہ، تم دوسروں پر اتنا ظلم کرو جتنا خود سہنے کی ہمت رکھتی ہو، تو کچھ تم میرے ساتھ کر رہی ہو کل کو تمہارے سامنے پیش آ سکتا ہے۔
ستارہ کی بات پر ایک بار تو میرو کا دل زور سے دھڑکا تھا، وہ بری طرح سہمی تھی، مگر پھر اس نے جلدی اپنے تاثرات پر قابو پا لیا۔ ویسے بھی وہ فطری طور پر اپنی ماں جیسی تھی۔ میرو سے نفرت اسے وراثت میں ملی تھی۔ کبھی کبھی وہ اس لڑکی کے لیے اچھا نہیں سوچ سکتی تھی۔ کافی سارے دن بیت گئے، اب میرو ان کے معاملے میں محتاط ہو گئی تھی، گو کہ ابھی بھی اس کا دھیان ستارہ پر رہتا تھا۔ اسے اندازہ تھا کہ وہ بھی اس لڑکے کے ساتھ فون پر تعلق میں موجود ہے۔ اس کے ساتھ نہ جانے کہاں تک یہ لڑکی چلی گئی ہوگی، اکثر سوچتی تو وہ خوفزدہ ہو جاتی۔ اسے ستارہ کی بہادری سے بہت ڈر لگتا تھا۔ جو بھی تھا، اسے اپنی حویلی کی عزت بہت پیاری تھی۔ وہ سوچتی تھی کہ اگر ستارہ نے کوئی غلط قدم اٹھا لیا تو نہ جانے کیا ہو جائے گا۔ جو بھی رشتہ آتا، ستارہ کوئی نہ کوئی بہانہ بنا کر انکار کر دیتی۔ کبھی ان کے سامنے نہ آتی، کبھی سر درد کا بہانہ، کبھی بخار کا بہانہ۔ باقی سب لوگ تو اس کے بہانوں کو سمجھ نہ سکے، مگر میرو اچھے سے جانتی تھی کہ آخر یہ بہانے کس وجہ سے تھے۔ اس دن میرو کی طبیعت خراب تھی، کتنے دنوں سے اسے چکر آ رہے تھے، بار بار الٹی ہو جاتی۔ ابھی بھی اس کا دل بہت ہی زیادہ گھبرا رہا تھا۔ وہ کمرے سے نکل کر باہر آئی تاکہ اپنے لیے کچن سے دوا لے سکے، مگر ہال کا دروازہ کھلا دیکھ کر وہ حیران رہ گئی۔ لگتا ہے دروازہ بند کرنا بھول گئے۔ وہ دروازے کے پاس آئی تو اسے باہر سے ہلکی ہلکی باتوں کی آوازیں سنائی دے رہی تھیں۔ اس وقت باہر کون ہے؟ مجھے جا کر دیکھنا چاہیے، کہیں ستارہ تو نہیں ہے، کہیں پھر سے اس نے اس لڑکی کو تو نہیں گھر پر بلا رکھا۔ وہ تھوڑا سا دور ہوئی تو ستارہ کی آواز اسے صاف سنائی دینے لگی۔ وہ دونوں سائیکو دنیا سے بے خبر ایک دوسرے میں کھوئے ہوئے تھے۔ آج میں اسے نہیں چھوڑوں گی، آج میں سب لوگوں کو بتاؤں گی کہ یہ لڑکی اصل میں کیسی ہے۔ پچھلی بار بھی اس نے مجھ پر الزام لگایا، سب لوگوں کے سامنے مجھے غلط قرار دیا، مگر آج میں اس کا بھانڈا سب کے سامنے پھوڑوں گی۔ آج تو میں ثبوت کے ساتھ اس کو سب کے سامنے پیش کروں گی۔ وہ دونوں کے پاس آ کر زور سے چلائی تھی۔ کیا ہو رہا ہے یہ؟ وہ دونوں اس کی آواز سن کر گھبرائے تھے۔ ستارہ نے بے ساختہ اس کے پیچھے مڑ کر دیکھا۔ کون ہے یہ لڑکا اور بار بار یہاں پر کیوں آ رہا ہے؟ میں نے کہا تھا ستارہ اسے چھوڑو مت، بات کیا کرو اس لڑکے سے، مگر تم نے میری بات نہیں مانی۔ آج میں سب لوگوں کو بتاؤں گی کہ تم کیا گل کھلا رہی ہو۔ وہ لڑکا تو پلک جھپکتے وہاں سے بھاگ گیا، مگر ستارہ نے میرو کا ہاتھ پکڑ لیا۔ اس سے پہلے کہ میرو کو سمجھتی، ستارہ نے زور زور سے چلانا شروع کر دیا۔ امی، بابا، بھائی، آپ لوگ کہاں پر ہیں؟ دیکھیں اس لڑکی نے کیا گل کھلایا، کہ آج پھر سے اس لڑکی کے ساتھ موجود ہے جسے میں نے رنگے ہاتھوں پکڑا۔ میرو کا تو منہ کھلے کا کھلا رہ گیا۔ کیا بکواس کر رہی ہو ستارہ؟ تم اپنی کہانی دوبارہ میرے سر پر تھوپ رہی ہو۔ تم جتنا مرضی چلاؤ، میرو تم پر کوئی یقین نہیں کرے گا۔ سب لوگ وہی سنیں گے جو میں سناؤں گی، سب لوگ وہی دیکھیں گے جو میں دکھاؤں گی۔ اور پھر اگلے پل وہاں پر سب لوگ اکٹھے ہو گئے۔ ستارہ نے روتے ہوئے سب کو چھوٹی موٹی کہانی سنائی۔ میں نے اسے آج پھر اس لڑکی کے ساتھ دیکھا، مت پوچھیں کہ دونوں کتنی شرمناک حالت میں موجود تھے۔ دیکھ کر مجھے بہت ترس آیا اپنے بھائی پر کہ اس کے نصیب میں اللہ نے کیسی لڑکی لکھی ہے۔ ماں، آپ نے اس کی شادی بھائی سے کیوں کی؟ بھائی سے کون سے جنم کا بدلہ لیا؟ یہ جھوٹ بول رہی ہے حنیت، میں سچ کہہ رہی ہوں، میں تو اسے یہاں پر دیکھ کر آئی تھی۔ نہیں بھائی، جو اس میں نہیں بولیں کہ آپ کی بیوی بول رہی ہے۔ مجھے تو پیاس لگی تھی، پانی پینے کے لیے باہر آئی، دروازہ کھلا دیکھا تو باہر آ گئی۔ یہ محترمہ سامنے ایک اجنبی کے ساتھ گل کھلا رہی تھی۔ اس لڑکے کا میں چہرہ نہیں دیکھ سکی، نہ اسے پکڑ سکی، اور مجھے دیکھتے یہاں سے بھاگ گیا، مگر ان محترمہ کو میں نے پکڑ لیا۔ اب آپ سنبھالے اپنی بیوی کو، بلکہ میں تو کہتی ہوں آپ اسے طلاق دے دیں۔ ایسی لڑکی کو گھر میں رکھنے کا کیا فائدہ جو نکاح میں ہوتے ہوئے بھی کسی اور کے ساتھ چکر چلائے۔ تایا اور حنیت دونوں ہی میرو کو نفرت کی نگاہ سے دیکھ رہے تھے۔ حنیت کی نگاہوں میں اس کے لیے اتنی نفرت، اتنا غصہ اور قہر تھا کہ میرو دیکھ کر سہم گئی۔ تائی کو تو موقع چاہیے تھا، وہ اس پر پل پڑی تھی۔ آج انہوں نے اسے تسلی سے مارا تھا۔ پچھلے کتنے دنوں کا غصہ تھا جو آج انہوں نے میرو کے وجود پر اتارا تھا۔ میرو روتے ہوئے اپنی صفائیاں دے رہی تھی، مگر کوئی اس کی بات سننے پر تیار نہیں تھا۔ سب تھک ہار کر اپنے اپنے کمروں میں گئے تو وہ اپنا وجود گھسیٹتے ہوئے کمرے میں آئی۔ حنیت نے اسے دیکھ کر نفرت سے منہ پھیر لیا۔ تم اب اپنے کمرے میں چلی جاؤ، میں تو اب مزید اس کمرے میں تمہیں برداشت نہیں کر سکتا اور تمہاری شکل نہیں دیکھنا چاہتا۔ وہ روتے ہوئے حنیت کے قدموں میں گر گئی۔
مجھ پر یقین کریں حنید، میں قسم کھا کر کہتی ہوں، میں جھوٹ نہیں بول رہی ہوں، میں گنہگار نہیں ہوں، میں کبھی غلط کر ہی نہیں سکتی۔ تو تمہارا کہنے کا کیا مطلب ہے کہ میری بہن غلط ہے، میری بہن گناہ کر رہی ہے؟ میں اپنی بہن کو اچھے سے جانتا ہوں، وہ کبھی کوئی غلط کام کر ہی نہیں سکتی۔ ہمیں اس پر پورا اعتبار ہے۔ ہاں، اگر تم یہ کام کر سکتی ہو، تمہاری ماں نے بھی تو یہی گل کھلائے تھے، اور تم بھی تو اپنی ماں جیسی ہو، خون کا اثر تو ہوتا ہی ہے۔ پتھر نگاہوں سے حنید کو دیکھ رہی تھی، پھر اپنے کمرے میں آ کر وہ بستر پر گر کر پھوٹ پھوٹ کر روئی تھی۔ دادی ان سب چیزوں سے بے خبر اپنے کمرے میں سو رہی تھی۔ وہ نہیں جانتی تھی کہ ان کی لاڈلی پوتی پر آج پھر سے کیا قیامت ٹوٹ پڑی ہے۔ اسے اس بات کا اطمینان تھا کہ حنید نے سب کی باتوں میں آ کر ایسے ایک دم سے کوئی فیصلہ نہیں سنایا، اسے طلاق نہیں دی، تبھی وہ اس کا غصہ اترنے کے خیال سے دوسرے کمرے میں آ کر رہنے لگی تھی جہاں پر پہلے رہتی تھی۔ وہ سمجھتی تھی کہ اگر وہ حنید کے سامنے رہی تو غصے میں آ کر وہ کہیں غلط قدم نہ اٹھا لے۔ آج اسے اپنی بے وقوفی پر بھی بہت پچھتاوا آ رہا تھا۔ کاش کہ وہ اکیلی باہر نہ جاتی، حنید کو جگا لیتی، ایسے اعتماد میں لے لیتی۔ وہ جانتی تو تھی کہ ماں بیٹیاں کتنی چالاک ہیں، کبھی بھی اپنے اوپر بات نہیں آنے دیں گی، اور ایک بار پھر سے وہ اپنی بے وقوفیوں کے ہاتھوں دھوکا کھا گئی، اور ایک بار پھر سے وہ اسے سب کی نظروں میں گرا گئی تھی۔ یا اللہ، میری عزت رکھ لے، سب کے سامنے میری سچائی ثابت کر دے۔ تو ہی ہے جو میری سچائی سے واقف ہے، اس گھر میں کوئی مجھ پر یقین کرنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ حنید کے رویے میں ایک سرد مہری اور بے رخی آ چکی تھی۔ وہ مہرو سے بات کرنا تو دور، اس کی طرف دیکھنا بھی گوارا نہیں کرتا تھا۔ مہرو خاموشی سے اپنے پرانے کمرے میں دن گزار رہی تھی، جبکہ حنید صبح سویرے گھر سے نکل جاتا اور رات کے واپس لوٹتا تاکہ اس سے مہرو کا سامنا نہ کرنا پڑتا۔ وہ اندر ہی اندر تلملا رہا تھا کہ جس لڑکی کو اس نے عزت دی، اس نے اس کے خاندان پر بار بار داغ لگایا۔ ایک شام حنید کی برتھ ڈے کا دن تھا۔ اس کے کالج کے دوستوں اور پروفیسر ساتھیوں نے اس کے لیے ایک مقامی ریسٹورینٹ میں سرپرائز پارٹی رکھی تھی۔ حنید کا دل تو شامل ہونے کا نہیں چاہ رہا تھا، مگر دوستوں کے بار بار اصرار پر وہ ان کے ساتھ جا بیٹھا۔ سب دوست اسے مبارکباد دے رہے تھے، ماحول میں کہہ کے گونج رہے تھے، لیکن حنید اندر سے بالکل ویران اور گمسم تھا۔ تبھی ریسٹورینٹ کے دروازے سے ایک شخص اندر داخل ہوا۔ وہ حنید کا وہی پرانا دوست تھا جس سے کچھ عرصہ پہلے حنید کے شدید اختلافات ہو چکے تھے، اور حنید نے اسے اپنے پرسنل آفس سے ذلیل کر کے نکال دیا تھا۔ اسے دیکھتے ہی حنید کا موڈ بھی مزید خراب ہو گیا۔ وہ شخص سیدھا حنید کی ٹیبل کی طرف آیا۔ حنید نے بیزارگی سے اس کی طرف دیکھا اور سخت لہجے میں کہا، تم یہاں کیا کر رہے ہو؟ میں تم سے کوئی رابطہ نہیں رکھنا چاہتا، نہ مجھے تم سے کوئی بات کرنی ہے، تم میری نظروں سے دور ہو جاؤ۔ اس پرانے دوست نے ہنس کر ایک کرسی کھینچی اور بیٹھتے ہوئے سکون سے بولا، حنید شاہ، اتنے غصے میں کیوں؟ یہاں تم سے معافی مانگنے نہیں آیا، بلکہ تم ایک ایسی سچائی بتانے آیا ہوں جو تمہارا جاننا بہت ضروری ہے۔ حنید نے تلخی سے کہا، مجھے تم سے کچھ نہیں سننا۔ اس شخص نے مسکرا کر سب دوستوں کی طرف دیکھا اور حنید سے مخاطب ہوا، تمہیں یاد ہے تم نے مجھے اپنے آفس سے کیوں نکالا تھا؟ کیونکہ تمہیں لگتا تھا کہ میں نے تمہاری سیکرٹری پر بری نظر ڈالی اور تم نے مجھے بدتمیز، بد کردار، بدکماش کہہ کر دھکے دے کر نکال دیا تھا۔ اس وقت میں نے تم سے کیا کہا تھا کہ میں نے کہا تھا یہ تمہاری بہن نہیں تھی جو ہم نے غصے میں آ کر برسوں پرانی دوستی کو توڑ دیا، لیکن تم نے غصے میں مجھے کیا کہا تھا کہ تم جیسے انسان کی اتنی اوقات نہیں کہ تم میری بہن یا میرے خاندان تک پہنچ سکو، یاد ہے نا؟ حنید کا چہرہ غصے سے سرخ ہو گیا۔ اپنی زبان سنبھالو، دوبارہ میری بہن کا نام مت لینا، یہاں سے دفع ہو جاؤ۔ دوست نے اپنی جیب سے موبائل نکالا، اس کی اسکرین ان کی اور فون حنید کے سامنے ٹیبل پر رکھ دیا۔ دیکھو حنید، جس کی اوقات نہیں تھی وہ تمہارے گھر کے اندر تمہاری ناک کے نیچے پہنچ گیا۔ موبائل کی اسکرین پر تصاویر اور ویڈیوز چلنے لگیں۔ حنید کے ہوش اڑ گئے۔ ویڈیوز میں صاف نظر آ رہا تھا کہ وہ شخص حنید کی حویلی کے پچھلے حصے اور لاؤنج میں ستارہ کے ساتھ بیٹھا ہنس ہنس کر باتیں کر رہا تھا، فلرٹ کر رہا تھا، اور دونوں ایک دوسرے سے گھل مل رہے تھے۔ اس نے سرد لہجے میں کہا، دیکھو حنید شاہ، میں تمہاری ناک کے نیچے تمہاری بہن کے ساتھ تمہارے اپنے گھر میں وقت گزارتا رہا، اور میرا شکر ادا کرو کہ میں نے اس کے ساتھ کوئی حد پار نہیں کی، نہ اس کے ساتھ کوئی غلط حرکت کی۔ میں صرف اس کے ساتھ باتیں کرتا رہا، تمہیں اور تمہارے
خاندانی غرور کو یہ دکھانے کے لیے کہ میں چاہوں تو کچھ بھی کر سکتا ہوں، اور تم اپنی اس بے گناہ بیوی کو بات بات پر ذلیل کرتے رہے، اس پر ظلم کرتے رہے۔ میں تمہیں سچ بتا دوں، اس پورے کھیل میں تمہاری بیوی کا 1% بھی قصور نہیں تھا۔ میں تو وہاں صرف اور صرف تمہاری بہن ستارہ سے ملنے جاتا تھا۔ وہ تو تمہاری بیوی بدقسمتی سے وہاں جاتی تھی، اور تمہاری چلاک بہن سارا الزام اس کے سر تھوپ کر خود پاک صاف بن جاتی تھی۔ یہ سننا تھا کہ حنیت کا ضبط جواب دے گیا، اس کے اندر جیسے دھماکہ ہوا۔ وہ اپنی جگہ سے اٹھا اور غضبناک ہو کر اس شخص کے گریبان پر جھپٹ پڑا اور اسے زوردار مکہ دے مارا۔ ریسٹورانٹ میں افراتفری مچ گئی۔ حنیت غصے سے چلاتے ہوئے اس سے مارنے لگا، تو نے میری حویلی میں قدم رکھنے کی ہمت کیسے کی؟ باقی تمام دوستوں نے آگے بڑھ کر حنیت کو بڑی مشکل سے الگ کیا اور بیچ بچاؤ کروایا۔ اس شخص نے اپنے کپڑے درست کیے اور جاتے ہوئے کہا، مجھے مارنے سے سچ نہیں بدلے گا۔ حنیت، اگر مارنا ہی ہے نا تو جا کر اپنی بہن کو مارو جو تمہاری ناک کے نیچے کھیل کھیل رہی تھی۔ حنیت کے پاؤں تلے سے زمین نکل چکی تھی، اس کا سر بری طرح سے گھوم رہا تھا اور سینے میں سانس اٹک چکی تھی۔ اس کا سر بری طرح گھوم رہا تھا۔ مہرو کے بیتے ہوئے تمام الفاظ، اس کے روتے ہوئے چہرے کی التجا، اس کی بے گناہ چیخیں حنیت کے کانوں میں ہتھوڑوں کی طرح بجنے لگی تھی۔ میں بے گناہ ہوں حنیت، میں قسم کھاتی ہوں میں نے کچھ نہیں کیا۔ حنیت نے گاڑی کی چابی اٹھائی اور دیوانہ وار گاڑی چلاتے ہوئے گھر کی طرف بھاگا۔ اس کے ذہن میں صرف اور صرف مہرو کا معصوم چہرہ اور اپنے کیے گئے ظلم کا احساس گھوم رہا تھا۔ گھر پہنچتے اس نے زور سے لاؤنج کا دروازہ کھولا۔ تائی اور زبیدہ بیگم لاؤنج میں بیٹھی تھی۔ حنیت کی ایسی بگڑی حالت دیکھ کر زبیدہ بیگم گھبرا کر اٹھی۔ حنیت، کیا ہوا بیٹا، تم اس طرح کیوں ہو رہے ہو؟ حنیت نے چیختے ہوئے کہا، ستارہ کہاں ہے، بلائیں اسے باہر۔ تائی نے حیرت سے کہا، کیا ہو گیا تمہیں، کیوں چلا رہے ہو ستارہ پر؟ حنیت نے اپنا موبائل نکالا جس میں اس کے دوست نے وہ ویڈیو اور تصاویر ٹرانسفر کر دی تھی۔ یہ دیکھیں اپنی لاڈلی پارسا اور حیادار بیٹی کو، جس کی شرافت کے ہم لوگ قصیدے پڑھتے نہیں تھکتے تھے۔ یہ وہ لڑکی ہے جو غیر مردوں کو گھر میں بلا کر ان کے ساتھ گل کھلاتی تھی، اور ہم لوگوں نے اس شام کی باتوں میں آ کر اس معصوم مہرو پر ظلم ڈھا دیے، اس پر ہاتھ اٹھائے، اس کا جینا حرام کر دیا۔ زبیدہ بیگم نے جب موبائل پر ویڈیوز دیکھی تو ان کے چہروں کا رنگ فک ہو گیا۔ زبیدہ بیگم کے ہاتھوں سے موبائل چھوٹنے لگا۔ وہ صدمے سے صوفے پر گر گئیں۔ ستارہ جو اپنے کمرے سے باہر آ رہی تھی، حنیت کی آواز اور سامنے چلتی ہوئی ویڈیو دیکھ کر خوف سے کانپنے لگی۔ حنیت ستارہ کی طرف بڑھا اور غصے سے چلاتے ہوئے کہا، تو نے صرف اپنے بھائی کی عزت کا تماشا نہیں بنایا بلکہ ایک معصوم زندگی جہنم بنا دی۔ تجھے ذرا خوف خدا نہیں آیا؟ تایا بھی شور سن کر باہر آ گئے۔ جب تمام سچائی ان کے سامنے آئی تو حویلی میں سانپ سونگھ گیا۔ تائی نے سخت فیصلہ لیتے ہوئے اسی وقت اعلان کیا کہ ستارہ کی شادی خاندان کے ایک دور کے سیدھے سادے لڑکے سے فوراً کر دی جائے گی، جو غریب تو ہے، ساتھ ستارہ کو زیادہ سہولیات دے سکے، مگر وہ ستارہ کو عزت ضرور دے گا، وہ عزت جس کی وہ حقدار نہیں ہے۔ چند ہی دنوں میں بغیر کسی دھوم دھام کے ستارہ کا نکاح کر کے اسے رخصت کر دیا گیا۔ اس واقعے کے بعد جب بھی ستارہ کبھی میکے آتی، حنیت نہ تو اس سے بات کرتا اور نہ اس کی طرف دیکھنا گوارا کرتا۔ اس کے دل میں ستارہ اور اپنی ماں کے اس رویے کے لیے گہرا زخم بن چکا تھا۔ ستارہ کے جانے کے بعد حنیت قدم قدم پر ٹوٹ رہا تھا۔ وہ مہرو کے پرانے کمرے کے باہر آ کر کھڑا ہو جاتا، لیکن اندر جانے کی ہمت نہ ہوتی۔ اس کا ضمیر اسے ملامت کر رہا تھا کہ اس نے اپنی بیوی کا ساتھ نہیں دیا اور اسے دنیا والوں کے رحم و کرم پر چھوڑ دیا۔ ایک رات جب پورا گھر سو رہا تھا، حنیت نے ہمت کر کے مہرو کے کمرے کا دروازہ دھکیلا۔ مہرو بستر پر بیٹھی کتاب پڑھ رہی تھی۔ حنیت کو کمرے میں داخل ہوتے دیکھ کر وہ خاموش ہو گئی اور سر جھکا لیا۔ وہ اب بھی حنیت سے ڈرتی تھی اور کسی نئی تذلیل کی منتظر تھی۔ حنیت آہستہ آہستہ چلتا ہوا اس کے بستر کے پاس آیا۔ اس کی آنکھوں میں آنسوں کا سمندر تھا اور چہرے پر شدید پچھتاوا۔ وہ مہرو کے سامنے گھٹنوں کے بل بیٹھ گیا۔ مہرو نے حیرت اور گھبراہٹ سے حنیت کو دیکھا۔ حنیت، آپ یہ کیا کر رہے ہیں؟ حنیت نے مہرو کے دونوں لڑزتے ہوئے ہاتھ اپنے ہاتھوں میں لے لیا۔
اس کے ہاتھ برف کی طرح ٹھنڈے تھے۔ حنیت نے ان ہاتھوں کو اپنے ہونٹوں سے لگایا اور پھوٹ پھوٹ کر رو پڑا۔ مجھے معاف کر دو مہرو، خدا کے لیے مجھے معاف کر دو، میں اندھا ہو گیا تھا، میں جاہل بن گیا تھا جو اپنی بیوی، اپنی عزت کی سچائی کو نہ پہچان سکا۔ میں نے تم پر اتنا ظلم کیا، تم سے تمہارا حق چھینا، تمہارے کردار پر انگلی اٹھانے والوں کا ساتھ دیا۔ مجھے سزا دو مہرو، لیکن مجھے معاف کر دو۔ حنیت شاہ جو کالج میں ایک باوقار پروفیسر تھا، اس وقت ایک بچے کی طرح اپنی بیوی کے سامنے رو رہا تھا۔ مہرو کی آنکھوں سے بھی ضبط کے بندھن ٹوٹ گئے اور آنسو بہنے لگے۔ اس نے حنیت کی ہاتھوں کو دیکھا، پھر اس کے پچھتاوے سے بھرے چہرے کو۔ مہرو کا دل ہمیشہ سے حنیت کے لیے نرم تھا۔ اس نے حنیت کے کندھے پر ہاتھ رکھا اور ہلکی آواز میں کہا، میں نے تو آپ سے کبھی شکوہ بھی نہیں کیا تھا حنیت، مجھے بس اس بات کا دکھ تھا کہ آپ نے بھی مجھ پر بھروسہ نہیں کیا۔ حنیت نے اوپر اٹھ کر مہرو کو اپنے سینے سے لگا لیا۔ وہ اس سے اتنی شدت اور گرم جوشی سے اپنے وجود میں بھینچ رہا تھا جسے وہ ڈر رہا ہو کہ اگر چھوڑا تو کہیں وہ چلی جائے گی۔ میں تم سے وعدہ کرتا ہوں مہرو، اب اس گھر میں تم پر کوئی انگلی نہیں اٹھا سکتا۔ تم اس گھر کی مالکن ہو، میری زندگی اور میرا مان ہو۔ میں اپنی آخری سانس تک تم سے معافی مانگوں گا اور تمہاری ہر خوشی کا خیال رکھوں گا۔ مہرو نے حنیت کے سینے پر سرک دیا اور پہلی بار اس نے حنیت کی آغوش میں ایک عجیب سا سکون اور تحفظ محسوس کیا۔ اس رات کے بعد حنیت شاہ بالکل بدل گیا۔ وہ اب صرف ایک شوہر نہیں بلکہ مہرو کا محافظ بن چکا تھا۔ صبح جب مہرو کی آنکھ کھولی تو اس نے دیکھا کہ حنیت بستر کے پاس بیٹھا مسکرا کر اسے دیکھ رہا تھا۔ اس کے ہاتھ میں چائے کا کپ اور ناشتے کی ٹرے تھی۔ مہرو نے شرما کر چادر اوپر کی۔ یہ آپ کیا کر رہے ہیں؟ حنیت نے جھک کر اس کے ماتھے پر ایک طویل محبت بھرا لمس چھوڑا۔ اپنی خوبصورت بیوی کے لیے ناشتہ لایا ہوں۔ آج سے میری ملکہ کوئی کام نہیں کرے گی، اب تمہیں صرف پڑھائی کرنی ہے اور میرے دل پر حکومت کرنی ہے۔ مہرو کا چہرہ گلابی ہو گیا۔ زبیدہ بیگم اور تائی جو پہلے مہرو سے کام کرواتی تھیں، اب حنیت کے سخت رویے اور مہرو کے لیے اس کی بے پناہ محبت کو دیکھ کر چپ رہنے میں عافیت سمجھتی تھی۔ حنیت نے واضح کر دیا تھا کہ اگر مہرو کو کسی نے ذرا سا بھی تکلیف پہنچائی تو وہ حویلی چھوڑ کر الگ ہو جائے گا۔ کچھ ہی دنوں میں مہرو کے بورڈ کا رزلٹ آیا۔ جب رزلٹ کی خبر ملی تو حنیت خوشی سے جھوم اٹھا۔ مہرو نے صرف اچھے نمبروں سے کامیابی حاصل کی تھی بلکہ اس نے پورے ڈسٹرکٹ میں نمایاں پوزیشن حاصل کی تھی۔ حنیت شام کو گھر آیا تو اس کے ہاتھ میں پھولوں کا بڑا سا گلدستہ اور ایک قیمتی گفٹ تھا۔ وہ سیدھا مہرو کے کمرے میں گیا جہاں مہرو سادگی سے تیار بیٹھی تھی۔ حنیت نے پھول مہرو کی گود میں رکھے اور اسے باہوں میں بھر کر گول گھمایا۔ مبارک ہو میری پڑھاکو اور ذہین بیوی، تم نے ثابت کر دیا کہ تم کیا ہو، مجھے تم پر فخر ہے مہرو۔ مہرو نے ہنس کر حنیت کے گلے میں باہیں ڈال دیں۔ یہ سب آپ کی وجہ سے ہے حنیت، آپ نے مجھے ہمت دی۔ حنیت نے اسے نرمی سے بستر پر بٹھایا اور اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر دیکھا۔ اس کی نظروں میں مہرو کے لیے بے پناہ محبت، جذباتی لگاؤ اور رومانس تیر رہا تھا۔ تم میری زندگی کا وہ خوبصورت معجزہ ہو مہرو، جسے میں نے کھونے کی غلطی کر دی تھی، لیکن اب میں تمہیں کبھی خود سے دور نہیں ہونے دوں گا۔ حنیت نے مہرو کی زلفوں کو اس کے چہرے سے ہٹایا اور اس کے چہرے کے ہر نقوش کو اپنی محبت بھری نظروں سے چوما۔ مہرو نے شرما کر اپنی آنکھیں بند کر لیں اور حنیت کے سینے میں اپنا چہرہ چھپا لیا۔ حویلی کے اس کمرے میں اب ماضی کی تمام تلخیاں اور دکھ ختم ہو چکے تھے اور ان کی جگہ حنیت اور مہرو کی بے پناہ محبت، احترام نے لے لی تھی۔